अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। खुदा की ज़ात इसी तरह आप पर अपनी रहमतें बरसाता रहे, आपके वालदैन का साया आप पर कायम रखे और आपका साया आपके बच्चों पर कायम रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। ईद का दूसरा दिन है, कल आप लोगों ने ससुरालियों वाला दिन जो है मना लिया। ये भी ज़ाहिर है लोकल तो ये मसाइल होते हैं। ओवरसीज़ ਨੂੰ ਇਹ ਬੜੀ ਮੌਜ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਸਾਲ ਦੇ साल ये वाला कश्त उन्होंने करने की लोड़ नहीं पैंदी। गुजारिश ये है कि आप लोग चैनल हमारा ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक ज़रूर शेयर करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर दिया करें। आपका जो एक क्लिक होता है सब्सक्राइब के लिए वो हमारा और हमारी टीम का बड़ा हौसला बढ़ाता है। तो आपसे गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जब अल्लाह आपके साथ हो और आपने सब्र किया हो तो फिर इंसाफ होकर रहता है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जब भी बरतानिया जाते थे तो पीटीआई वाले उनके साथ जो बदतमीज़ी करते थे और फिर वो बदतमीज़ी करने के बाद बड़ा फ़ख्र करते थे, उस पर औकात दिखाते थे। मेरे ख्याल में अगर ये लाइन ना बोली जाए तो बड़ी ज़्यादती होगी कि जानवरों वाला सलूक करते थे। ऐसी ही कुछ हरकतें शयान अली ने मरियम औरंगज़ेब साहिबा के साथ की थी। मरियम औरंगज़ेब ने शयान अली के ख़िलाफ़ यूके की अदालत में एक मुकदमा दायर किया था और इस पर कुछ अहम पेशरफ्त हुई है। बताया गया है कि मरियम औरंगज़ेब साहबा की तरफ से शयान अली के ख़िलाफ़ लंदन हाई कोर्ट में हत्के इज़्ज़त की 18 सितंबर 2023 में दायर किए गए मुकदमे में बड़ी पेशरफ्त हुई, जब किंग्स बेंच की जज ने शयान अली के ख़िलाफ़ पेश किए गए मज़ीद सोशल मीडिया शवाहिद को कबूल करते हुए इनके फ्रांसिक तर्जमे और मफहूम अदालत के सामने पेश करने का हुक्म दिया। यानी जज ने शयान के ख़िलाफ़ शवाहिद को कबूल कर लिया और दुरुस्त मान लिया। इसको दुरुस्त जो है वो मान लिया अल्हम्दुलिल्लाह। इसका मतलब कि शयान अली की ठुकने वाली है। ज़ाहिर है जब अदालत जो है वो उसके या तो वो फिर वहीं पे रिजेक्ट कर दे, तो या फिर जब वो उसके जो सबूत दिए जाते हैं जो उनको दिए गए, तो उसकी वो जो कन्फर्मेशन करवाता है, चेक करवाता है कि इसमें कुछ गलत चीज़ तो नहीं है, ये ठीक है सारा कुछ। तो इसका मतलब समझ आना चाहिए कि जज साहब जो हैं वो इस मूड में हैं कि इस केस को चलाएं। तो जब ऐसा हो जाए तो फिर ज़ाहिर है पूरी दुनिया ने देखा हुआ है कि शयान जो है जिस किस्म की बदतमीज़ी वहाँ पर करते रहे। जज साहबा ने साथ ही फ्रीकैन पर यूके में सोशल मीडिया पर किसी भी किस्म का पोस्ट जो मवाद है पोस्ट करने पर पाबंदी लगाते हुए केस की समाअत अगली तारीख तक मुलतवी कर दी। जज साहबा ने साथ ही फ्रीकैन पर दोनों फ्रीकैन होंगे इसमें फिर कि सोशल मीडिया पर किसी किस्म का जो पोस्ट है ना वो मवाद ना किया जा सके यूके में। इस केस में ये मरियम औरंगज़ेब साहब की तीसरी बड़ी कामयाबी थी। पहली कामयाबी उन्हें साल 2024 में मिली जब शयान अली के वकील मुख्ताब अनवर अजीज़ ने शयान अली को दगमागी मसाइल से दो चार शख्स बताते हुए केस को नाकाबिल समाअत करार दिलवाने की कोशिश की, जिसको मज़कूरा अदालत ने मुस्तरद करते हुए केस को काबिल समाअत करार दिया। अब अंदाज़ा करें जो बात हम सब बड़ी देर से कह रहे हैं कि वो पागल बच्चा है, वो किसी गाल दा तुसी बुरा ना मनाओ, तो उस वक्त कोई मानता नहीं था। और जब अदालत ने उनको बुलाया तो फिर जो वकील साहब हैं वो कह रहे हैं कि बच्चा ज़हनी दिमागी तौर पे ठीक नहीं हैगा, बच्चा हाँ ठीक है जाहिल है, इसमें कोई शक नहीं है, इमरान खान का फॉलोअर है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये तमाम चीज़ें अदालतों में एक्सेप्ट नहीं होती। दूसरी कामयाबी साल 2024 में मिली जब शयान अली के ख़िलाफ़ अदालत में पेश किए गए सोशल मीडिया टेक्स्ट और वीडियो जो शवाहिद हैं उनके वकील की तरफ से फेक कहकर अगली जांच का मुतालबा किया, लेकिन वो पेश करदा तमाम शवाहिद जो है वो ठीक निकले। अब मुझे ज़रा ये बताएं कि वो जो टेक्स्ट और वीडियो शयान अली अपने मुंह से बोलकर अपनी हरकतों से करता रहा, उसको आप कैसे फेक करार देंगे? क्या आप ये कहेंगे कि शयान अली जो है उसके अंदर वो राजेश खन्ने की फिल्म का कोई किशोर कुमार का गाना गा रहा है और उस पर जो लिपिंग है वो क्या किसी नून लीग के बंदे ने की है? क्या ये आप फेक साबित करेंगे? क्या आप ये साबित करेंगे कि जो शयान का जो ट्विटर हैंडल है उस पर जिस किस्म की गलाजत वो बक रहा है, जिस किस्म की गलाजत वो लिख रहा है, तो आप क्या साबित करेंगे कि उसका जो सोशल मीडिया का अकाउंट है वो खुद नहीं चला रहा, हैक हो गया, कोई और चला रहा है? ये वो तमाम चीज़ें थी जो आप करने जा रहे थे या जो आप करना चाहते थे, यही वही चीज़ें आप कर सकते हैं ना। लेकिन मेरे ख्याल में आपको मैं ज़रा बताऊं भाईजान वकील साहब, आपसे भी यही गुजारिश है कि ये पाकिस्तान की अदालत नहीं है, ये यूके की अदालतें हैं। और यूरोप की और यूके की अदालतों में तो जो अदालतें हैं उनकी तो मिसालें इमरान खान साहब दिया करते थे। तो आप किस चक्रों में पड़ गए हैं? आप इस किस्म के केस को लेट करने के जितने मामलात
اس کو لیٹ کرتے جائیں گے یہ خرچہ آپ پر، آپ کے جو کلائنٹ ہے اس پر پڑے گا. یہ وننگ والی پارٹی جو ہے وہ خرچہ بھی انہی سے کلیم کریں گے. تو آپ جتنی بھی حرکتیں کر لیں شیعان علی چھوٹنے والے نہیں ہیں. اب تیسری کامیابی یہ ہے کہ پیش کیے گئے اضافی شواہد کو قبول کرتے ہوئے ان کی جانچ پڑتال کا حکم دے دیا ہے. میرے خیال میں اب دیکھیں اس میں مجھے کچھ زیادہ دور لمبی چوڑی بات نظر نہیں آ رہی. مجھے لگ رہا ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ یہ جو کیس جیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور شیعان علی سمیت بہت سے دوسرے اس میں مجھے ذلیل و خوار اس لیے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ کا جو صبر ہے وہ لے بیٹھا ہے ان کو. اور پھر ہم لوگ جو کہتے تھے نا کہ نون لیگ والے کرتے کچھ نہیں ہے، عدالتوں میں نہیں جاتے، کیس میں نہیں کرتے، تو یہ ان کے لیے بھی میسج ہے کہ نون لیگ کی رہنما مریم اورنگزیب نے یہ عدالت میں کیس بھی لے کر گئی، لڑی بھی اور شیعان علی کا پیچھا نہیں چھوڑا اور شیعان علی آج ذلیل و خوار ہونے جا رہا ہے. بہت سارے دوسرے لوگوں کے لیے اس میں میسج ہے کہ آئندہ اس قسم کی حرکت کرنے سے پہلے 2-4 دفعہ سوچ لیجئے گا. اس میں جو ایک میسج ہے وہ شیعان علی کے والدین کے لیے بھی ہے کہ آپ اپنی اولاد کی تربیت جیسی کریں گے وہ آپ کا ویسا ہی نام روشن کریں گے. تو اب شیعان علی کے والدان جو ہیں وہ ان کو جو کمیونٹی میں وہاں پر ضلالت اٹھانی پڑے گی وہ ایک علیحدہ چیز ہے. اللہ پاک تمام کے بچوں کو ہدایت دے اور وہ اس طرح نہ بھٹکیں جس طرح بھٹک کر شیعان علی نے یہ سارے کا سارا ڈرامہ کیا ہے. کل ہم سارا دن سنتے رہے کہ عمران خان کی فیملی سے ملاقات نہیں کرائے گی. یوتھیوں نے آسمان سر پہ اٹھایا ہوا تھا. پتہ آپ کو جھوٹے تو ہیں ہی ہیں کہ مطلب کہ عمران خان کے ساتھ جو فیملی ہے، اب فیملی ان کی جو ہے ان سے ملاقات نہیں کروائے گی، لیکن حقیقت کچھ اور ہے. ایسی حقیقت تھی کہ یوتھیوں نے چھپا کر رکھی ہوئی تھی بلکہ باعث شرمندگی تھی. حقیقت یہ تھی کہ عمران خان سے عید کے روز ملاقات کے لیے کوئی رہنما یا فیملی ممبر اڈیالہ جیل نہیں پہنچا. بشرا بی بی کی فیملی سے بھی کوئی اڈیالہ جیل کی طرف نہیں آیا. اب خود اندازہ کریں کہ جس لیڈر سے ملنے کے لیے اس کا کوئی سیاسی ورکر، اس کا کوئی ایم این اے، اس کا کوئی سابق سپیکر، اس کا کوئی سابق وزیر، اس کا سابق گورنر، ایک بندہ بھی ملنے کے لیے جیل میں نہ آئے تو پھر اس کا کیا حل کیا جا سکتا ہے یا اس کا کیا حل ہے؟ دوسرے جو قیدی ہیں وہاں پر جو قید ہیں وہاں پہ لوگ ان کو ملتے آ رہے ہیں نا، لیکن ریکارڈ کے مطابق کوئی بندہ ہے جس نے آ کر کوئی درخواست، جس نے آ کر نام یا اس قسم کی کوئی ریکویسٹ نہیں کی کہ ان کو آ کر ملنا ہے. نہ کہ صرف عمران خان بلکہ عبرت کا نشان بشرا بی بی کے بارے میں بھی یہی خیال ہے کہ بشرا بی بی کے بھی گھر سے کوئی بچہ ان کا، جن بچوں کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا، جن کے لیے یہ دولت کے ڈھیر لگائے، جن بچوں کے لیے انہوں نے آج جیل میں گئی ہیں، ان بچوں میں سے کسی نے بھی آ کر ان کا کوئی حال نہیں پوچھا. جیل ذرائع کے مطابق عمران خان یا بشرا بی بی سے عید ملاقات پر کوئی درخواست نہیں کی گئی. بشرا بی بی اور عمران خان کی فیملی نے عید کے دوسرے دن کی ملاقات کی درخواست کی ہے. پارٹی ذرائع کے مطابق جیل حکام کی جانب سے درخواست پر کوئی فی الحال جواب نہیں دیا گیا. منگل کو فیملی اور وکلاء کی ملاقات طے شدہ ضابطے کے مطابق ہونی چاہیے. منگل اور جمعرات 2 دن ہے تو کل منگل ہے اور عید کا دوسرا دن ہی ہے، اسی دن درخواست دی ہے اور اسی دن جیل کی طرف سے ڈیفینیٹ ان سے ملاقات کروائی جائے گی اور کروائی بھی جانی چاہیے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی جو 2 ملاقاتیں طے ہیں وہ ضرور کروانی چاہیے. یہ ان کا رائٹ ہے، یہ ان کا حق ہے. وہ ظاہر ہے مجرم ہے، وہ ظاہر انہوں نے جرم کیا ہے، ظاہر ہے وہ جیل میں سزا کاٹ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود جیل میں سزا کاٹنے والے قیدی کے بھی کچھ حقوق ہیں اور وہ پورے ضرور ہونے چاہیے. تو عمران خان کے صاحب کی ملاقات کل کروانی چاہیے. پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ عید کے دوسرے روز فیملی اور وکلاء ملاقات کے لیے اڈیالہ جائیں گے. خیال رہے کہ عید کے موقع پر پنجاب حکومت کی ہدایت پر اڈیالہ جیل میں قیدیوں کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے. عید کے دن میں قیدیوں کو اپنے عزیزوں سے ملنے کی اجازت دی گئی ہے. اڈیالہ جیل میں عام قیدیوں کی ملاقات کا سلسلہ جاری ہے. اڈیالہ جیل میں عید پر قیدیوں کے لیے خصوصی پکوان تیار کیے جاتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک بات دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جس قسم کے پکوان 804 کے لیے روز بنائے جاتے ہیں، قیدیوں کے لیے عید والے دن بھی وہ پکوان نہیں بنائے گئے ہوں گے. کیوں نہیں بنائے ہوں گے؟ کیونکہ وہ اسپیشل قیدی نہیں ہے، کیونکہ وہ 804 نہیں ہے، کیونکہ وہ میں اب کیا کہوں کہ وہ اس ملک پر جو ایک عذاب نازل ہوا اور اس عذاب کو میرے سمیت آپ سمیت پورے پاکستان نے بھگتا اور آج تک بھگت رہے ہیں. اس کے لیے کوئی ایسا انتظام ہو جائے تو اچھا ہے، لیکن عام قیدیوں کا تو آپ کو پھر پتہ ہی ہے. بٹ اینی ہاؤ یوتھیے جو ہے نا یہ جھوٹے تو اتنے ہیں کہ ان کا اوڑھنا بٹھونا ہی جھوٹنا. دیکھیں آپ عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی گئی. بھائی عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے کوئی درخواست تو دے. یہ تو وہی مثال ہوگی کہ کوئی بندہ سی تو جا کے روز ہی دعا منگے یا اللہ میرا نمبر کڑھا دے. وہ جو لاٹری وغیرہ لیتے ہیں نا تو اس کے لیے روز ہی مطلب کہ اپنا جا کے دعا منگے. ایک دن پچھوں رکھ کے چپیٹ ماری کسی نے، وہ بابا جی دے ترلے کرن ڈیا نمبر کٹان لی. بابا جی دا ترلا کر رہے ہیں کہ میرا نمبر لوا دے. کوئی نمبر بھی تو خرید جا کے، بغیر نمبر خریدنا تو نمبر کڑھائی جانا پہ. وہی صاحب ہے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے کوئی درخواست تو دے. کس نے عمران خان سے ملنا ہے؟
نہ کوئی درخواست، نہ کوئی گل، نہ کوئی بات، اپنے اپنے بچوں کے ساتھ زیب یاشیاں فرما رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سے ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے یہ کیس کیا، جیتنے کے بالکل قریب ہیں، اس پر آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کہ جہاں بھی ایسے مسائل ہوتے ہیں وہاں پر عدالتوں میں جانا چاہیے، اور عمران خان صاحب سے ملنے کی درخواست نہ دینے کے باوجود سوشل میڈیا پر واویلا کرنے کا یوتھیوں کا کیا مطلب ہے، اور دوسرا یوتھیوں نے اپنے قائد کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ جیل کے باہر عید کی نماز کیوں نہیں پڑھی، اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ سوالوں کے جواب ضرور دیں، زیادہ زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیں، خدا حافظ۔